بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملفوظات حضرت مسیح موعود. 13 جنوری 1904. صبح کا وقت. حضرت منشی اروڑا صاحب نقشہ نویس ریاض کپور تھلہ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے نیاز حاصل کیا. حضرت اختس نے فرمایا، میں نے آواز تو رات کو ہی شناخت کر لی تھی، مگر طبیعت کو تکلیف تھی اس لیے بلا نہ سکا. حضرت منشی صاحب نے جناب خان صاحب محمد خان صاحب افسر بگی خانہ سرکار کپور تھلہ کی وفات کا واقعہ سنایا، جس پر حضرت اقدس نے فرمایا کہ نیکی کرنے والے کی اولاد کو بھی اس کی نیکی کا حصہ ملتا ہے. یہ دنیا فنا کا مقام ہے، اگر ایک مر جاتا ہے تو پھر دوسرے نے کون سا ذمہ لیا ہے کہ وہ نہ مریں گے. دنیا کی وضع ایسے ہی ہے کہ آخر قضاء و قدر کو ماننا پڑتا ہے. دنیا ایک سرائے ہے، اگر اس میں آتے ہی جاویں اور نہ نکلیں تو کیسے گزارا ہو. انبیاء کے وجود سے زیادہ عزیز کوئی دوسرا وجود قدر کے لائق نہیں، لیکن آخر ان کو بھی جانا پڑا. موت کے وقت انسان کو دہشت ہوتی ہے، مگر جب مجبوراً وقت قریب آتا ہے تو اسے قضاء و قدر پر راضی ہونا پڑتا ہے. اور نیک لوگوں کے دلوں میں تعلقات دنیاوی خود اللہ تعالیٰ توڑ دیتا ہے کہ ان کو تکلیف نہ ہو. 30 جنوری 1904 بعد از نماز مغرب حضور کے مجلس میں تعاون کا ذکر ہوتا رہا کہ اب فروری کا مہینہ آنے والا ہے، اس کا زور ہوگا. چنانچہ مختلف مقامات سے اس کی خبریں آنی شروع ہو گئی ہیں. فرمایا، ضروری بات خدا شناسی ہے کہ خدا تعالیٰ کی قدرت اور جزا سزا پر ایمان ہو. اسی کی کمی سے دنیا میں فسق و فجور ہو رہا ہے. لوگوں کی توجہ دنیا کی طرف اور گناہوں کی طرف بہت ہے. دن اور رات یہی فکر ہے کہ کسی طرح دنیا میں دولت وجاہت عزت ملے. جس قدر کوشش ہے، خواہ کسی پیرائے میں ہو، مگر وہ دنیا کے لیے ہے، خدا تعالیٰ کے لیے ہرگز نہیں. دین کا اصل لوبر خلاصہ یہ ہے کہ خدا تعالیٰ پر سچا ایمان ہو. مگر اب مولوی واعظ کرتے ہیں تو ان کے واعظ کی بھی علت غائی یہ ہوتی ہے کہ اسے چار پیسے مل جاویں. جیسے ایک چور باریک در باریک ہیلے چوری کے لیے کرتا ہے، ویسے ہی یہ لوگ کرتے ہیں. ایسی حالت میں بجوز اس کے کہ عذاب الہی نازل ہو اور کیا ہو سکتا ہے. ایک اعتراض ہم پر یہ ہوتا ہے کہ اپنی تعریف کرتے ہیں اور اپنے آپ کو متعار و برگزیدہ قرار دیتے ہیں. اب لوگوں سے کوئی پوچھے کہ خدا تعالیٰ جو امر ہمیں فرماتا ہے، کیا ہم اس کی نافرمانی کریں؟ اگر ان باتوں کے اظہار نہ کریں تو معصیت میں داخل ہو. قرآن شریف میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کیا کیا الفاظ اللہ تعالیٰ نے آپ کی شان میں فرمائے ہیں. ان لوگوں کے خیال کے مطابق تو وہ بھی خود ستائی ہوگی. خود ستائی کرنے والا حق سے دور ہوتا ہے، مگر جب خدا تعالیٰ فرمائے تو پھر کیا کیا جائے. یہ اعتراض ان نادانوں کا صرف مجھ پر ہی نہیں، بلکہ آدم سے لے کر جس قدر نبی رسول اسکیا اور معمور گزرے ہیں سب پر ہے. ذرا غور کرنے سے انسان سمجھ سکتا ہے کہ جسے خدا تعالیٰ معمور کرتا ہے، ضرور ہے کہ اس کے لیے اجتباع اور استفاع ہو، اور کچھ نہ کچھ اس میں ضرور خصوصیت چاہیے کہ خدا تعالیٰ کل مخلوق میں سے اسے برگزیدہ کرے. خدا تعالیٰ کی نظر خطا جانے والے نہیں ہوتی. پس جب وہ کسی کو منتخب کرتا ہے، وہ معمولی آدمی نہیں ہوتا. قرآن شریف میں بھی اسی کی طرف اشارہ ہے، اللہ عالم و حیث و یجعل رسالتہ، سورہ انعام آیت 125. اس سوال کا آخر ماسل یہ ہے کہ وہ ہمیں مفتری کہیں گے، مگر پھر ان پر سوال ہوتا ہے کہ عجب خدا ہے کہ اس قدر سے دراز سے برابر افتراء کا موقع دیا چلے جاتا ہے، اور جو کچھ ہم کہتے ہیں وہ وقوع میں آتا ہے. اگر مفتریوں کے ساتھ خدا تعالیٰ کے یہ سلوک ہیں اور اس طرح سے ان کی تائید اور نصرت کی جاتی ہے جیسے کہ ہماری، تو پھر کل انبیاء کو بھی انہیں مفتری قرار دینا پڑے گا. وہی علامات اور براہین جو کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں آپ کے صداقت کے نشان اور دلیل تھے، وہی اب بھی موجود ہیں. جسے خدا تعالیٰ منتخب کرے، اگر وہ اس کی تعریف نہ کرے تو کیا گندا کہے؟ اس سے خدا پر عارف آتا ہے کو اس کا انتخاب گندا ٹھہرتا ہے. اگر دنیا کے مجازی حکام اعلیٰ کو بھی دیکھو تو وہ بھی حت الوسا کمشنری لیفٹیننٹی ڈپٹی کمشنری وغیرہ کے عہدوں کے لیے انہیں کو انتخاب کرتے ہیں جو کہ ان کی نظر میں لائق ہوتے ہیں. اگر وہ حکام اعلیٰ کی نظر میں نالائق اور ذمہ داریوں کی بجاوری کے ناقابل ہوں تو انتخاب نہیں کیے جاتے. بس اسی طرح مامورین وغیرہ خدا تعالیٰ کی نظروں میں نالائق اور نکمے اور اشقیا ہوں، تو پھر لوگوں کو مزکی بنانے کی خدمت ان سے کیسے لی جاوے؟ یہ ایک نقطہ ہے کہ ان کا جو اعتراض ہوتا ہے وہ صرف میری ذات پر نہیں ہوتا،
بلکہ عام ہوتا ہے کہ آدم سے لے کر جس قدر نبی اس وقت تک گزرے ہیں سب اس میں شامل ہوتے ہیں. بلا وہ ایک اعتراض تو کر کے دکھلاویں جو سابقہ انبیاء میں سے کسی پر نہ ہوا ہو. اصل بات یہ ہے کہ ایمان کے لوازم تمام اس وقت ردی ہو گئے تھے, دل حلاوت ایمان سے خالی ہیں, دنیا کی زیب و زینت کے خیال نے دلوں پر تصرف کر لیا ہے, ایک گہرے بہرے ظلمات میں لوگ پڑے ہوئے ہیں. اس وقت بڑی ضرورت اور احتیاج اس امر کی ہے کہ وہ تقویٰ جس کے لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے اور کتاب اللہ نازل ہوئی حاصل ہو. ایک مردہ ایمان لوگوں کے پاس ہے, اس لیے اس ایمان کی کوئی نشانی بھی ہاتھ میں نہیں ہے اور اسی باعث سے یہ وبال ان لوگوں پر ہے. پھر کہتے ہیں کہ کیا ہم نماز ادا نہیں کرتے, روزہ نہیں رکھتے, کلمہ نہیں پڑھتے؟ ان کم بختوں کو اتنی خبر نہیں کہ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تھے تو یہود بھی تو سب عبادتیں کرتے تھے, پھر وہ کیوں مغلوب ہوئے؟ یہود بھی تو سب عبادتیں کرتے تھے, پھر وہ کیوں مغلوب ہوئے؟ ان کے نہایت بدقسمتی اور شقاوت ہے کہ بلا دیا ہے کہ اسلام کیا ہے, دین کیا ہے. کب کہا جاتا ہے کہ فلاں متقی ہے, فلاں مومن ہے؟ صرف چھلکے اور پوست پر ناز آئیں اور مغز کو ہاتھ سے کھو دیا ہے جو کہ دین کی اصل روح ہے. اب خدا تعالیٰ چاہتا ہے کہ وہ روح دوبارہ پیدا کرے, اگر ان لوگوں میں تقویٰ اور معرفت ہو تو یہ اعتراض کر کے خود ہی نادم ہوں. ایک یہ اعتراض کرتے ہیں کہ سواد اعظم حیات مسیح کا قائل ہے. اگر سواد اعظم کے یہ معنی ہیں کہ ایک گروہ کثیر ایک طرف ہو تو اس کی بات سچی ہوتی ہے, تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے وقت یہود و عیسائی قوم کا بھی سواد اعظم تھا. وہ اہل کتاب ہی تھے, بڑے بڑے عالم فاضل عابد ان میں موجود تھے. ان کے معیار سے تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں ان کی شہادت معتبر مان لینی چاہیے. اصل سواد اعظم وہ لوگ ہیں جو حقیقی طور پر اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں اور اعلیٰ وجل بصیرت خدا تعالیٰ پر ان کا ایمان ہے اور ان کی شہادت معتبر ہوتی ہے. بھلا سوچ کر دیکھو کہ جس راہ میں بچھو سانپ اور درندے وغیرہ ہوں, کیا 10,000 اندھے اس کے نسبت کہیں کہ یہ راہ اختیار کرو تو کوئی ان کی بات مانے گا؟ اور جو ان کے پیچھے چلیں گے وہ سب مریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اعلیٰ وجل بصیرت بلاتا ہوں, اگرچہ آپ ایک فرد وائے تھے لیکن آپ کے مقابل ہزارہ منکرین کے بعد قابل اعتبار نہ تھی جو آپ کی مخالفت کرتے تھے. اب اس وقت ایک سواد اعظم نہیں ہے بلکہ کئی سواد اعظم ہیں. افیونیوں, بھنگیوں, چرسیوں, شرابیوں وغیرہ کا بھی ایک سواد اعظم ہے, مخلوق پرستوں کا بھی ایک سواد اعظم ہے. تو کیا ان لوگوں کے اقوال کو سند پکڑا جاوے؟ خدا تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتا ہے قلیل من عبادی الشکور, سورہ سبا 14, کہ شاکر اور سمجھدار بندے ہمیشہ کم ہوتے ہیں, جو کہ حقیقی طور پر قرآن مجید پر چلنے والے ہیں اور خدا تعالیٰ نے ان کو اپنی محبت اور تقویٰ عطا کیا ہے. وہ خود خواہ قلیل ہوں مگر اصل میں وہی سواد اعظم ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو امت ان کہا ہے, حالانکہ وہ ایک فرد وائے تھے مگر سواد اعظم کے حکم میں تھے. یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ جو لوگ شرارتوں, منصوبوں اور ہیلا بازیوں میں رہتے ہیں ان کا عمل ایک بالشت بھی آسمان پر جا سکے اور وہ ان نیک بندوں کے برابر ہوں جن کی عظمت خدا تعالیٰ کی نظر میں ہے. عبداللطیف کی ایک نظیر دیکھ لو کہ بار بار موقع ملا کہ جان بچاوے مگر اس نے یہی کہا کہ میں نے حق کو پا لیا, اس کے آگے جان کیا شے ہے؟ سوچ کر دیکھو کیا جھوٹ کے واسطے دیدہ دانستہ کوئی جان جیسی عزیز شے دے سکتا ہے؟ ایک بد نصیبی ان لوگوں کی یہ ہے کہ آ کر صحبت حاصل نہیں کرتے اور دور دور رہتے ہیں. ان کے اسلام کی مثال ایک تصویر کی مثال ہے کہ اس میں نہ ہڈی نہ گوشت نہ پوست نہ خون نہ روح, پھر اسے انسان کہا جاتا ہے. اپنی کثرت پر ناز کرتے ہیں, کتاب اللہ کی عزت نہیں کرتے, حالانکہ اس کثرت پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے. آپ نے دو گروہوں کا ذکر کیا ہے, ایک اپنا اور ایک مسیح موت کا, اور درمیانی زمانے کو جس میں ان کی تعداد کروڑوں تک پہنچی اور کثرت ہوئی فیض آوج کا ہے. پھر اصل میں یہ کثرت بھی نہیں ہے, خود ان میں پھوٹ پڑ رہی ہے. ہر ایک کا الگ الگ مذہب ہے, ایک دوسرے کی تکفیر کر رہا ہے. جب یہ حال ہے تو خدا تعالیٰ کی طرف سے کوئی فیصلہ کرنے والا نہ آئے گا. خود انہی میں سے ہیں جو مانتے چلے آئے ہیں کہ مسیح اسی امت میں سے ہوگا. حدیثوں میں اماموں کو منکم موجود ہے, سورہ نور میں منکم ہے. معراج میں آپ نے اسرائیلی مسیح کا حلیا اور دیکھا اور آنے والے اپنے مسیح کا اور حلیا بتلایا. پھر کیا یہ سچ نہیں ہے کہ اس بات پر اجماع ہو چکا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پیشتر سب انبیاء فوت ہو چکے ہیں؟ ان تمام ثبوتوں کے بعد اور ان کو کیا چاہیے؟
31 जनवरी 1904 सुबह की सैर। फरमाया मिन क़रियतिन इल्ला नहनु मुलिकुहा क़ब्ल यौमिल क़ियामति औ मुअज़्ज़िबुहा अज़ाबन शदीदा। ये इसी ज़माने के लिए है क्योंकि इसमें हलाकत और अज़ाब मुख्तलिफ़ पैरायों में है, कहीं तूफ़ान है, कहीं जलजलों से, कहीं आग के लगने से। अगर इससे पेशते भी ये सब बातें दुनिया में होती रही हैं मगर आजकल उनकी कसर खारिक आदत के तौर पर हो रही है, जिसकी वजह से ये एक निशान है। इस आयत में ताउन का नाम नहीं है, सिर्फ हलाकत का जिक्र है, खा किसी किस्म का हो। ये भी मालूम होता है कि जिस कुव्वत और पूरी तवज्जो से लोगों ने दुनिया और उसके नाजायज़ वसायल को मुकदम रखा हुआ है और अजमत इलाही को दिलों से उठा दिया है, अब सिर्फ वाजों का काम नहीं है कि इसका इलाज कर सकें, अजाब इलाही की ज़रूरत है। बाबू शादीन साहब ने अर्ज़ की कि हजूर अजाब से भी लोग इबस नहीं पकते, कहते हैं कि हमेशा बीमारियाँ वगैरह हुआ ही करती हैं। इस पर फरमाया कुरान शरीफ में तूफ़ान नो का जिक्र है, बिजली का जिक्र है और ये सब हादसा दुनिया में हमेशा होते रहते हैं, क्या उनके नज़दीक ये अजाब इलाही न थे जिनका जिक्र खुदा ताला ने किया है और इन सब का हमेशा दुनिया में वजूद रहता है। मगर जब कसरत हो और हौलनाक सुर से ज़ाहिर हों और एक दुनिया में तहलका पड़ जावे तब यह निशान है। वही भी इसी तरह से हमेशा से है, हमेशा लोगों को सच्चे ख्वाब आते हैं तो फिर अंबिया की खसूसियत क्या हुई? खसूसियत हमेशा कसरत और दर्जा कमाल से होती है। अब इस वक्त जो हलाकत मुख्तलिफ तौर से हो रही है उसके नज़ीर ये दिखलावें। गुज़श्ता दिनों आली जनाब एहसान अली खान साहब बिरादर हज़रत नवाब मोहम्मद अली खान साहब मालीर कोल्ला से तशरीफ लाए थे, उन्होंने हज़रत अक़दस से न्याज भी हासिल किया था और आपने एक जामे तकरीर भी फरमाई थी जिससे उनके अक्सर शुबहात और शकूक का कलाकामा हुआ था। उन्हीं का जिक्र होता रहा, किसी की तरफ से ये एतराज़ भी पेश हुआ कि उनके एक मसाहिब ने ये कहा है कि अभी महदी और मसीह की ज़रूरत नहीं है क्योंकि लोग नमाजें पढ़ते हैं। इस पर हज़रत अक़दस मसीह माऊद अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, आम तौर पर दिलों में दहरियत घर कर गई है, लाखों मुसलमान ईसाई हो गए हैं, सलीबी फितना बढ़ रहा है, अगर आप भी ज़रूरत नहीं तो क्या ये चाहते हैं कि इस्लाम को नामो निशान ना रहे? उसकी तो वही मिसाल है कि एक मैयत मौजूद हो, उसमें रूह का नामो निशान ना हो और सिर्फ उसके आँख कान नाक वगैरह आज़ाद देकर कहा जाए कि ये मैयत नहीं है। अगर नहीं है तो और चार दिन रख कर देख लो, जब सड़ेगा और बदबू फैलेगी तो खुद पता लग जाएगा कि रूह का नाम निशान नहीं, सिर्फ पोस्त ही पोस्त है, अभी कहते हैं कि ज़रूरत नहीं। अरे तशीयों को जो मोहब्बत हज़रत इमाम हुसैन से है और आपके वाक़ शहादत को सुनकर जिस तरह उनके जिगर पारा पारा होते हैं, इसमें से तकल्लुफ़ और तसन्नो को दूर करके बाकी इन लोगों के हक़ में जो दिली खलूस से इमाम साहब से मोहब्बत रखते हैं और उनकी शान में हर किस्म के गुलू को मायूब करार देते हैं, हज़रत अक़दस ने फरमाया हम इससे मना नहीं करते कि कोई किसी बुजुर्ग की मोहब्बत या जुदाई में आंसुओं से रो ले फरमाया हिदायत के तीन तरीक़ हैं, फरमाया हिदायत के तीन तरीक़े हैं, बाज़ लोग तो कलिमात तैयबा सुनकर हिदायत पाते हैं, बाज़ तहदीद के मोहताज होते हैं, बाज़ को आसमानी निशान और ताईद नज़र आ जाती है क्योंकि शनीदा कै बवद मानिन दीदा। अब इस वक्त जो खुदा ताला दिखला रहा है वह चश्मदीद है, दूसरे नकूल हैं।